کہ جن کے آنے سے تاریکیاں چھٹ گئی رہنما مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے جس کے آنے سے تاریکیاں چھٹ گئی رہنما مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے اور ڈوبنے والی تھی کشتی زندگی ڈوبنے والی تھی کشتی زندگی ناخدا مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے میں بھی تھوڑا سا کوشش کر رہا ہوں نیا کلام ہے ابھی کہیں پڑھا نہیں گیا ہے تھوڑی سی دعائیں اگر کچھ کمی ہو تو معذرت چاہتا ہوں پیش کرتا ہوں ایک بند بطور خاص ملاحظہ کر لیں کہ پوچھ مت میرے آقا کی کیا شان ہے جن کی تعریف کرتا یہ قرآن ہے کہ پوچھ مت میرے آقا کی کیا شان ہے جن کی تعریف خود کرتا قرآن ہے ان کی امت میں پیدا ہمیں کر دیا ان کی امت میں پیدا ہمیں کر دیا مالک کل تیرا کتنا احسان ہے ان کی امت میں پیدا ہمیں کر دیا مالک کل تیرا کتنا احسان ہے پرکششی پرکششی خوبصورت حسین یہ آئینہ مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے اور اس کلام کا آخری بری بطور خاص سماعت فرمائیں کہ ہر طرف قتل و غارت گریام تھی اپنے آقا کو مبعوث فرما دیا ہر طرف قتل و غارت گریام تھی رب نے آقا کو مبعوث فرما دیا زندگی کو نئی زندگی مل گئی عدل و انصاف کا ایک نظام آ گیا زندگی کو نئی زندگی مل گئی عدل و انصاف کا ایک نظام آ گیا ان کی تعریف تو صرف کرتا رہو ان کی تعریف تو صرف کرتا رہو آسرا مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے مصطفیٰ مل گیا ہے مجھے بہت بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا اللہ سلامت رکھے بہت ہی اچھا آپ نے سنا کیونکہ میں خود ڈر رہا تھا کہ نیا مطلع ہے پتہ نہیں کوئی سنے گا کہ نہیں سنے گا یہ آپ کی محبتیں ہیں ایک مطلع حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کر لیں 4 مصرے پیش کرتا ہوں اب یہاں سے جس طریقے سے میں پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں اویس صاحب حافظ اویس صاحب آپ کی بھی توجہ پیش کرتا ہوں بطور خاص مطلع حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کر لیں کہ نافتاب نہ مہتاب کے جمال میں ہے اب یہاں سے جڑ جائیے گا کہ نہ آفتاب نہ مہتاب کے جمال میں ہے
बीबी तुम्हारे लाल में है, ना आफताब ना महताब के जमाल में है, जो बात आमिना बीबी तुम्हारे लाल में है। और बहुत बुलंद है, बहुत बुलंद है रुतबा हर एक मुअज्जिन का, बहुत बुलंद है रुतबा हर एक मुअज्जिन का, मगर वो बात कहा जो मेरे बिलाल में है, मगर वो बात कहा बिलाल में है, ना जमाल में है, जो बात आमिना बीबी तुम्हारे लाल में है। माशाअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। अब मुझे लग रहा है कि आप लोग भी जिंदा हो रहे हैं, क्योंकि मैं डर सा गया था कि इस वक्त देखिए अल्लाह हिफाजत करे। पेश करता हूँ 4 मिसरे और बतौर खास मुरादा कर ले। ना आफताब ना महताब के जमाल में है, जो बात आमिना बीबी तुम्हारे लाल में है। एक खूबसूरत सा मसला पेश करता हूँ बतौर खास मुरादा कर ले। आशिकाने रसूल बैठे हुए, तवज्जो, आप भी खुसूसी तवज्जो, पेश करता हूँ मुलादा कर ले कि माल दौलत ना खजीना ढूंढता है। पेश करता हूँ, सुनेगा अली अली कि माल दौलत ना खजीना ढूंढता है, खजीना ढूंढता है, माल दौलत ना खजीना ढूंढता है, खजीना ढूंढता है। आशिकों का दिल मदीना ढूंढता है, माल दौलत ना खजीना ढूंढता है, खजीना ढूंढता है। और एक शेर गारे सूर का वाक़या हाजिर करता हूँ बतौर खास, तवज्जो से सुनिएगा कि माल दौलत ना खजीना ढूंढता है, खजीना ढूंढता है। हिजर की शब सात है सिद्दीक़ अकबर, कह दे सुभान अल्लाह। हिजर की शब सात है सिद्दीक़ अकबर, हिजर की शब सात है सिद्दीक़ अकबर। सांप भी अपना निशाना ढूंढता है, माल दौलत ना खजीना ढूंढता है, खजीना ढूंढता है। और ये भी शेर बतौर खास तवज्जो सुने, पेश करता हूँ मुलादा कर ले कि हजरत उस्मान दामादे नबी है, हजरत उस्मान दामादे नबी है, हजरत उस्मान दामादे नबी है। जो शहादत का बहाना ढूंढता है, माल दौलत ना खजीना ढूंढता है, खजीना ढूंढता है। और ये भी शेर, इस कलाम का हर शेर एक से बढ़कर एक है, मगर ये मुझे कुछ ज्यादा ही अजीज है। हाजिर करता हूँ और आपकी दुआएं चाहता हूँ, पेश करता हूँ मुलाजा कर ले कि बिल्ली यकी वो दीन का होगा मुजाहिद, बिल्ली यकी वो दीन का होगा मुजाहिद, बिल्ली यकी वो दीन का होगा मुजाहिद। जो समैया का घराना ढूंढता है, खजीना ढूंढता है, खजीना ढूंढता है।
काफी दुआओं के साथ मुरादा कर ले कि नात पर शमशीर उनकी झूम कर, सलमान सुनो, कि नात पर शमशीर उनकी झूम कर, नात पर शमशीर उनकी झूम कर, दिल मचलने का बहाना ढूंढता माशाअल्लाह, अल्लाह सलामत रखे आपकी मोहब्बतों को। एक मतलब 2-3 शेर हाजिर करता हूँ बतौर खास, सुनिएगा। नाज़िमे मुशायरा बड़ी मेहनतें कर रहे हैं इस प्रोग्राम को चलाने की। एक मतलब शेर इनके हवाले से बतौर खास मुलाजा करता हूँ कि मेरे अल्लाह मेरे अल्लाह मुझे ऐसी फजीलत दे दे, मेरे अल्लाह मुझे ऐसी फजीलत दे दे, मेरे मुझको ईमान पे मरने की सादत दे दे, अरे मुझको ईमान पे मरने की सादत दे दे, अरे मेरे अल्लाह। और इस कलाम का खूबसूरत सा बंद पेश करता हूँ कि मेरे अल्लाह मुझे ऐसी फजीलत दे कि सर कलम कर दूं मैं इस दौर के पूजे लोगा, सर कलम कर दो, सर कलम कर दो मैं इस दौर के पूजे लोगा, सर कलम कर दो मैं इस दौर के पूजे लोगा, अरे मिसले हैदर मेरे बाजू में वो ताकत दे दे, मिसले हैदर मेरे बाजू में वो ताकत दे दे, मेरे अल्लाह। और ये भी शेर तारीख के हवाले से आप तक पहुंचाता हूँ। माशाअल्लाह बहुत ही अच्छा सुन रहे हैं, लग ही नहीं रहा है कि अभी मुशायरा शुरू खत्म हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि जैसे अभी शुरू हुआ है। अल्लाह सलामत रखे आपको। एक शेर और पेश करता हूँ मदर खास मुलाजा कर लें कि दुश्मने दी से करूं जंग खुदाया मुझको, दुश्मने दी से दुश्मने दी से करूं जंग खुदाया मुझको, दुश्मने दी से, अरे दुश्मने दी से करूं जंग खुदाया मुझको, 313 मुजाहिदी का वो लश्कर दे दे, 313 मुजाहिद का वो लश्कर
دائز پر جتنے بھی شورا اکرام بیٹھے ہوئے ان کی خصوصی توجہ اور جناب غلام حسین ملک صاحب پردھان اور ہمارے سراج بھائی اویس بھائی اور ہمارے کیا نام تھا یار ذہن سے نکل رہا علی بارہبنقوی صاحب جن کو میں کافی دیر سے بھولا ہوا تھا اللہ سلامت رکھے پیش کرتا ہوں ایک شعر بطور خاص ملاحظہ کر لیں کہ عشق سرکار میں ہو جاؤں میں قربان ہنس کر عشق سرکار میں عشق سرکار میں ہو جاؤں میں قربان ہنس کر عشق سرکار میں ہو جاؤں میں قربان ہنس کر ہر جنگ میں جانے کی ہر جنگ میں جانے کی اے ماں تو اجازت دے دے ہر جنگ میں جانے کی اے ماں تو اجازت دے دے میرے اللہ مجھے ایسی فضیلت دے میرے اللہ ایک گیت کا مخلہ حاضر کرتا ہوں راضا کر لیں کہ آ گئے سرکار کہتے سبحان اللہ آ گئے ہیں سرکار آ گئے ہیں سرکار ارے ظلم و ستم دنیا سے مٹانے ظلم و ستم دنیا سے مٹانے احمد مختار آ گئے ہیں سرکار سرکار بتوں کا سر جھکا تھا کفر کا رک ہوا تھا شیعہ مردود شیطان پہاڑوں میں چھپا تھا رحمت عالم شاہ مدینہ امت کے غمخوار آ گئے سرکار آ گئے سرکار اور یہاں سے پہلا بند پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں کہ محمد کے صدقے یہ دنیا بنی ہے کہہ دے سبحان اللہ محمد کے صدقے یہ دنیا بنی ہے ہنسی چاند تاروں کی محفل سجی ہے محمد کے صدقے یہ دنیا بنی ہے ہنسی چاند تاروں کی محفل سجی ہے جب ان کے وسیلے سے مانگی دعا محمد کے صدقے یہ دنیا بنی ہے ہنسی چاند تاروں کی محفل سجی ہے ہنسی چاند تاروں کی محفل سجی ہے محمد کے صدقے یہ دنیا بنی ہے ہنسی چاند تاروں کی محفل سجی ہے ہنسی چاند تاروں کی محفل سجی ہے ہنسی چاند تاروں کی محفل سجی ہے جب ان کے وسیلے سے مانگی دعا ہے جب ان کے وسیلے سے مانگی دعا ہے تو آدم و حوا کی قسمت جگی ہے تو آدم و حوا کی قسمت جگی ہے رتبہ میرے نبی کا نبیوں میں سب سے اعلیٰ رتبہ میرے نبی کا نبیوں میں سب سے اعلیٰ دائی حلیمہ نے نازوں سے جن کو پالا دائی حلیمہ نے نازوں سے جن کو پالا آپ کی مدحت خود کرتا ہے ستار و غفار آ گئے سرکار سبحان اللہ سبحان اللہ آ گئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کیا کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ آخری بند اس کلام کا ہم کو بعد سے کلام کا اختتام ہو جائے گا پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں کہ آ گئے ہیں سرکار آ گئے ہیں سرکار آ گئے ہیں سرکار آ گئے ہیں سرکار کلام کا مصرع
خیر آپ کی محبت سراخوں پر پھر کبھی انشاءاللہ اگر موقع ملا ذہن میں آ گیا تو پھر اس کلام کو کہا جائے گا. تو تھوڑا سا بول دیں مجل کے سبحان اللہ. ایک مطلع ایک شعر پوروی زبان کا، ایک مطلع ایک شعر بطور خاص ملاحظہ کر لیں. دعا کرا دیجیے.